بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین، میں ہوں آپ کا اس قاضی محمد رشید اور آپ دیکھ رہے ہیں وائس آف کوٹ تو. آج آپ کو ایک بہت بڑی اور بہت ہی اہم خبر سے آگاہ کرتے ہیں. اس ٹائم مولانا سعد حسین رضوی صاحب کو رہا کر دیا گیا ہے. بہت بڑی خبر آپ کو بتا رہے ہیں کہ مولانا سعد حسین رضوی کو آزاد کر دیا گیا ہے، اور اس ٹائم مولانا سعد حسین رضوی صاحب جیل سے باہر آ چکے ہیں اور وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ وہاں پہ موجود ہیں اور وہاں پر لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں. وہاں پہ آئی تھنک کہ اب انہوں نے تقریر بھی کرنی ہے. ایک بہت بڑی خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ مولانا سعد حسین رضوی صاحب کو آزاد کر دیا گیا ہے. اب یہاں پر ایک سب سے بڑی بات جو آپ کو بتاتا چلوں کہ ان کو رہا کرنے کی ایک خاص وجہ یہ بھی تھی کہ ان کے والد صاحب کا عرس آ رہا ہے، جس کی وجہ سے بہت زیادہ اشتعال پایا جا رہا تھا ان کی تنظیم میں، ان کے ورکرز میں. تو یہ حکومت اور ان کے عہدیداران کے درمیان جو معاہدہ ہوا ہے، یہ اس کا نتیجہ ہے کہ مولانا سعد حسین رضوی کو آزاد کر دیا گیا ہے. جی، مزید انشاءاللہ اپڈیٹ کرتے رہیں گے آپ کو. فی الحال کے لیے یہی ہے. اگر آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہو تو کائنڈلی سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری اور ویڈیوز آپ کو نوٹیفیکیشن کی صورت میں ملتی رہیں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.